सिर्फ 1.5 साल पहले की बात है। अमेरिका में ट्रंप की गुड्डी ऊंची हवाओं में प्रवास कर रही थी। एक जुनून था जो उसकी मकबूलियत को हवा देकर बुलंद से बुलंद किए जा रहा था। फिर अचानक कुछ ऐसा हुआ कि ट्रंप पहले साल में गैर मकबूलियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ बैठा। एक के बाद एक गलत फैसला, एक के बाद एक बहरान। अब हालत यह है कि इस साल होने वाले कांग्रेस के मिड टर्म इलेक्शन में उसकी जमात बुरी तरह पिटने जा रही है। ये सारे अमरीकी तजिए नगार कह रहे हैं। एक वक्त था जब सारी मुस्लिम उम्मा का दिल सऊदी अरब के साथ धड़कता था। ईरान के मुकाबले में सऊदी अरब को हमेशा हमायत मिलती रही। फिर कुछ ऐसा हुआ कि यकायक पूरी दुनिया के मुसलमान आले सऊद के बजाय ईरानी क़यादत के साथ हमदर्दी दिखाना शुरू हो गए। अब ये वक्त है कि सऊदी अरब हरमैन शरीफैन के दिफा के लिए बुलाता है तो वो आगे से या तो डॉलर मांगते हैं या मादरत कर देते हैं। एक वक्त था जब अमारात अपनी डिप्लोमेसी की महारत पर फख्र कर रहा था। अमेरिका से लेकर भारत तक, इजराइल से लेकर पाकिस्तान तक सब उसकी मुट्ठी में आ चुके थे। अबू धाबी अपने तेल और दुबई अपने टूरिज्म की बिना पर हर साल मुआशी तरक्की के मैदान में नए रिकॉर्ड कायम कर रहा था। आज ये वक्त है कि दुबई से तमाम मल्टीनेशनल कंपनियां भाग रही हैं। जितनी सेलिब्रिटीज वहां मुकीम थी वो सब ब्लैक मार्केट से और चोरी की ट्रांसपोर्ट के जराए हासिल करके फरार हो चुके हैं। अब वहां या तो अरब बद्दू नजर आते हैं या गरीब गैर मुल्की लेबर्स। नहूसत के ये साए अचानक इन तमाम ममालिक पर इसलिए नमूदार हुए क्योंकि इन सब में एक चीज मुश्तरक थी। इन लोगों ने इमरान खान को नुकसान पहुंचाया और जनरल आसिम मुनीर के साथ तल्लुकात उस्तवार किए। यानी इमरान खान के सब्र ने इनको ये दिन दिखाए और ये पाकिस्तान की तारीख गवाह है। और जनरल आसिम की दोस्ती ने या उनकी नहूसत ने इन तमाम ममालिक को इस मकाम पर ला खड़ा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 14 मार्च 2026 की तारीख है और हफ्ते का दिन है 24 रमजानुल मुबारक। बहुत कम जो है वो रोजे रह गए हैं। बिल्कुल अब मेहमान है। रोजे खैर वैसे भी मेहमान होते हैं। कुरान के अल्फाज ये हैं कि ये गिनती के दिन हैं, चंद दिन हैं जो तेजी से गुजर जाते हैं और ये इसलिए फर्ज किए गए हैं ताकि जो है ना वो आप में तकवा पैदा हो। भूख प्यास इसकी बर्दाश्त हो गई, गुस्से पे काबू हो गया, खफगी और डिप्रेशन पे काबू हो गया। एक आलिम बड़ी खूबसूरत बात जो है वो कर रहे थे। वो कह रहे थे कि रोजों की कबूलियत की निशानी ये है कि जो आमाल आप रोजों में सरंजाम देते हैं वो आप रोजों के बाद भी जारी रखें तो ये रोजों की कबूलियत की अलामत होती है। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक मेरी सारी यूट्यूब फैमिली के रोजे जो है वो अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हमारी जो टूटी फूटी इबादतें थीं या हैं वो कबूल फरमाए। हमने जो इबादतों की नकल की, क्योंकि हम इबादतों की नकल कर सकते हैं, इबादत नहीं कर सकते, उन नकलों को जो है वो कबूल फरमाए। कुछ आपके सामने ताज़ा तरीन खबरें रखनी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आज का वीलॉग बहुत इंपॉर्टेंट है और एक वीलॉग रखना है। लेकिन आपसे दरखास्त है कि अगर आपने पहली दफा क्लिक किया है थंबनेल देख के तो आप यहाँ स्टे करें, हमारी फैमिली का हिस्सा बने।
यहाँ पे आपको एक मुख्तलिफ पैकेज मिलेगा इंशाल्लाह, हल्की फुल्की गपशप मिलेगी, खबरें भी मिलेंगी। और अगर आप लोग सब्सक्राइबर हैं तो आप जाएं सब्सक्राइब के बटन को पुश करें, वहां ऑल का ऑप्शन आएगा, ऑल को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। आपको नोटिफिकेशन मिलता है तो फिर आप वीडियो देखते हैं, और फिर वीडियो देखने के साथ साथ इसको लाइक कर दें, या अपने दोस्तों और प्यारों के साथ या किसी ग्रुप में जिसमें आप शामिल हैं उसमें आप इसको शेयर कर दें। और जो सपोर्टर हैं, डाई हार्ट सपोर्टर्स हैं, जो लवर्स हैं, वो वीडियो को बगैर कोई चीज स्किप किए वो पूरा देखें। सबसे पहली खबर आपके सामने रखनी है कि अमेरिका में हालात क्या हो चुके हैं। जेडी वांस ये नायब सदर हैं जो है ना वो अमेरिका के, और हैं तो ये भी साइको, खैर जिस तरह ट्रंप जो ना है उसी तरह उसने अपना नायब सदर चुना है। जेडी वांस कहता है कि हो सकता है मुझे इस बात पर जेल हो जाए, लेकिन मैं ये बात लाजमी करूंगा कि डोनाल्ड ट्रंप एक दफा फिर अपने दोस्तों से मशवरा करें, एक दफा फिर अपने मुशीरों से मशवरा करें, क्योंकि जो हालात हैं वो बहुत अजीब नहज पे पहुंच चुके हैं। अब जेडी वांस के इस बयान के बाद आप अंदाजा करें कि वाकई जो हालात हैं वो कहां पे पहुंच गए हैं। उसके बाद जो आपके साथ शेयर करना है वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जुनेद अकबर, शाहिद खटक और सुहेल आफरीदी ने। काफी जो है वो ये सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इसकी जरूरत थी। अच्छा किया है उन्होंने सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। इमरान खान की सेहत को लेकर उन्होंने पीपल्स पार्टी को कहा, जरदारी को कहा, जो बड़े 30 मार खान जो है, मैंने 9 साल जेल काटी, मैंने 13 साल जेल काटी। तो जुनेद अकबर ने जरदारी को कहा कि जेल में बच्चे पैदा करने की सहूलत जो है वो किसको थी। यानी है ना बड़ी मजेदार सहूलत कि बंदा जेल में भी हो और बच्चे भी पैदा करे, फिर अदाकाराएं भी जाएं, एक कैचअप गर्ल भी जाए। बड़ी ऊंची लंबी एक खातून होती थी फरजाना राजा, वो जो है ना बेनजीर इनकम सपोर्ट की चेयरपर्सन भी रही, और फिर अरबों जो है ना वो अरबों लूट के वो आजकल अमेरिका में प्रॉपर्टी डीलर है। फरजाना राजा पिंडी की थी और उसको कैचअप गर्ल, वैसे यानी वो आके यानी और लगी होती ना खिदमत पे तो वो कैचअप गर्ल के तौर पे आ जाती और शामिल हो जाती फरजाना राजा। जिया शायद ने लिखा है कि जेल के साथ एक कोठी थी तो मगरिब के साथ ही जरदारी साहब उधर चले जाते और ये कैचअप गर्ल, ये मायोनीज गर्ल, ये बर्गर गर्ल, ये सारी इकट्ठी हो जाती। तो जुनेद अकबर ने कल सवाल किया है, क्योंकि इसकी तस्दीक बख्तावर जरदारी ने भी कर दिया है कि हाँ जो मेरी ये छोटी बहन है ये जेल की पैदावार है, यानी जेल में मुलाकातें होती थी। हालांकि उस वक्त कानून भी नहीं था। आप माफिया की गिरफ्त देखें, कानून बाद में बना है कि जी मियां बीवी को मुलाकात का मौका दिया जाए, उस वक्त ये कानून भी नहीं था। ब्यूरोक्रेसी पे इनकी ग्रिप देखें, क्योंकि बजाते खुद क्रिमिनल हैं साले, खुद जो है ना वो मर्डरर्स हैं, मनी लॉन्ड्रर्स हैं, और आगे ब्यूरोक्रेसी इसी तरह। तो उस वक्त जो है जब कानून भी नहीं था तो उन्होंने पुराम खली वली किया और एक बेटी भी जान दी। जरदारी के आजाद होने के 2 महीने बाद जो है उसकी बेटी पैदा हो गई। तो जुनेद अकबर ने अच्छा सवाल उठाया है कि आप इमरान खान की कैद पे बात करने से पहले इस सवाल का जवाब दें कि ये सहूलत किसको हासिल थी। उसके बाद चीनी प्रोफेसर जियोंग आजकल ये बड़े खबरों में इन हैं। इन्होंने 3 पेशगोइयां की थी। इन्होंने पहली पेशगोई की थी कि डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीत जाएगा, जीत गया। दूसरी पेशगोई थी प्रोफेसर जियांग की कि अमेरिका और इजराइल ईरान पे हमला करेंगे, हमला भी हो गया। तीसरी पेशगोई जो है वो ये थी कि अमेरिका और इजराइल ये जंग हार जाएंगे। अब तीसरी पेशगोई का जो है ना वो हशर आप देख रहे हैं, उसका इंतजार है। वो रात को क्या कहते हैं, वो रात को ये कहते हैं कि ये हालत हो गई है कि जो पेंटागन है ना अमेरिकी हेडक्वार्टर, और जो अमेरिकी कमांडर्स हैं वो फौजियों का मुराल इस तरह अप कर रहे हैं कि उनको कह रहे हैं हमने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को वापस लाना है। यानी बंदा उनसे पूछे कि माज अल्लाह ईरानियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कैद कर रखा है,
کہ آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نکالنا ہے. بہرحال وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انتہائی بے وقوفی اور انتہا پسندی ہے، کیونکہ جو موریل ہے وہ ڈاؤن ہے. اتنے دن ہو گئے ہیں اور انہوں نے سمجھا تھا مادورو وینزویلا، آپ کو یاد ہوگا، تو کہتے ہیں کہ آپ کمانڈر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو واپس لانا ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، یہ خبر کل سے بڑی وائرل ہے. نیتن یاہو وہ کانفرنس کرتے ہیں ویڈیو لنک پہ، پوری دنیا کہہ رہی کہ یہ اے آئی ہے، ثبوت دے رہی ہے، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ جو موساد کا سربراہ ہے نا، وہ جب جہنم واصل ہوا ایران کے حملے میں تو اس کے ساتھ نیتن یاہو بھی تھا. نیتن یاہو بھی جو ہے نا وہ اس دنیا میں نہیں ہے. یہ جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں. تو اس کو کور کرنے کے لیے ایک اے آئی ویڈیوز کی تیار کی گئی. آپ کو پتہ ہے وہ اے آئی میں ماہر ہیں اور اس کو پھیلایا گیا، لیکن اب پوری دنیا میں اس پہ جو ہے وہ تبصرے وہ ہو رہے ہیں. جی اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ جو امریکی جو ہے نا وہ وزیر جنگ ہے، انتہائی بزدل اور کمینہ اور بد اخلاق قسم کا شخص ہے، بڑا مغرور شخص ہے، نسلاً یہودی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ایرانی جو لیڈرز ہیں وہ چوہے کی طرح بلوں میں چھپے ہوئے ہیں. پھر کل کیا ہوتا ہے؟ جمعے والے دن علی لاریجانی، اس کے بعد مسعود پشکیان، جتنے بھی جو فوجی افسران تھے انہوں نے شرکت کی القدس ریلی میں. جو آخری جمعہ ہوتا ہے رمضان کا، جمعۃ الوداع، تو ایرانی اس کو یوم القدس کے طور پہ مناتے ہیں. یہ سب سے پہلے شروع کیا تھا آیت اللہ خمینی نے کہ جی یوم القدس منایا جائے جمعۃ الوداع کو. تو وہ روڈوں پہ موجود تھے، حالانکہ آوازیں بھی آ رہی تھی. پوری سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں ویڈیوز. مسعود پشکیان ہیں، علی لاریجانی ہیں، جو چیف جسٹس ہیں وہ ہیں، وہ سارے موجود ہیں اور لوگوں کے درمیان اس طرح موجود ہیں، خواتین موجود ہیں. تو بہرحال اب یہ کدھر ہیں؟ یہ بنجامن نیتن یاہو کدھر چوہے کی طرح چھپا ہوا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ خود کدھر ہے؟ وزیر دفاع کدھر ہے؟ یہ ایرانیوں نے سوال کیا ہے. بہرحال ان کی پوری قیادت روڈوں پہ تھی. اگلی خبر جو ہے وہ ولادیمیر پوٹن. آپ جانتے ہیں کہ طاقتور، دنیا کے چند طاقتور ترین لیڈروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو جنگ ہے نا، یہ جنگ یورپ کے ایما پہ ہو رہی ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ یورپ اس میں شرکت نہیں کر رہا، لیکن یورپ اس کو پرولونگ کرنا چاہتا ہے، یورپ اس کو لمبا کھینچنا چاہتا ہے اس جنگ کو. اور اس کا ایک مقصد ہے کہ اس میں رشیا ایکسپوز ہو اور رشیا کمزور ہو. یہ کہنا ہے ولادیمیر پوٹن کا. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر سہیل آفریدی. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ پریس کانفرنس کی ہے، تو سہیل آفریدی نے کہا کہ اگر ہم نے احتجاج شروع کیا تو پھر ہمیں کوئی نہیں روک سکے گا. اس بات میں حقیقت ہے. حقیقت اس طرح ہے کہ ابھی تک سہیل آفریدی نے احتجاج نہیں کیا. ذرا ذہن پہ زور ڈالے نا، علی مین گنپور نے احتجاج کیا، 2-3 دفعہ دھوکہ دیا، ویسے ریلیاں شیلیاں ہوئی، لیکن ابھی سہیل آفریدی میدان میں نہیں اترے. اور اب ان کو اترنا ہوگا. اب بہت ہو گیا ہے، اب ان کو اترنا ہوگا. کل انہوں نے دورہ بھی کیا جو ہے نا وہ آزادی یا موت جو کنٹینر تیار ہوا ہے. تو اس کے لیے وہ مومنٹم بنائیں، لوگوں سے ملاقاتیں کریں، لوگوں میں جائیں، نوجوانوں کو ملیں، نوجوانوں کو تیار کریں، اور بالکل ان کا حق ہے وہ تحریک چلائیں. ورنہ یہ جو بنو امیہ رجیم ہے، ان سے کسی خیر کی جو ہے وہ توقع نہیں ہے. رات کو طارق فضل چودھری کہہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ جو اڈیالہ جیل ہے وہ پی ٹی آئی کا ہیڈ کوارٹر بن جائے. یہ لانتی بھول جاتے ہیں کہ وہ جو مجرم تھا، وہ جو بھگوڑا تھا، جس کو حمل کے سوا ساری بیماریاں تھیں، وہ لندن میں بیٹھ کے ٹکٹ تقسیم کر رہا تھا. اس وقت ان کو شرم نہیں آ رہی تھی. اور یہ طارق چودھری 60,000 کی لیڈ سے ہارا ہے. بہرحال وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب انسان حیا نہ کرے تو کچھ بھی کرتا پھرے. یہ وہی لوگ ہیں. بہرحال سہیل آفریدی ضرور کریں، ان کا حق ہے وہ احتجاج کریں اور اپنے انتخاب کو درست ثابت کریں. اس کے بعد طلعت حسین، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ وہ ٹرک کے نیچے آئے ہوئے ہیں. پرچی پہ انہوں نے بیٹا تو کھلا لیا، لیکن ان کا بیٹا جو گل کھلا رہا ہے پہلے میچ میں
एक चांस भी मिला, 4 रन बनाए। दूसरे मैच में जो है ना वो 22 गेंदों पे 6 रन बनाए। अब मसला बेटे को खिलाने का नहीं है, मसला यहां पे ये आता है कि इशराफिया इस तरह हक मारती है गरीबों का, इस तरह कि तलत हुसैन का बेटा शामिल हो गया, कख नहीं पता उसे क्रिकेट का, कख। और आप पाकिस्तान की गली महलों में चले जाएं, आपको हीरे मिलेंगे, हीरे। लेकिन इसके बाप के तल्लुकात हैं, इसका बाप कुत्ता है जर्नैलों का, इसका बाप कुत्ता है नून लीग का, लिहाजा उसका बेटा खेल रहा है। इस तरह ये हक मारते हैं। इसी तरह फौज हो, वहां भी जर्नैल यही होंगे, ब्यूरोक्रेसी हो, जो भी हो, इस तरह शराफिया हक मारती है। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि वजीर दिफा अमरीकी, वो जो इराक में जहाज गिरा था KC-130, बहुत बड़ा ये जहाज है, रीफिलर है, फ्यूल सप्लाई करता है जहाजों को, कि जी वो हमारा गिरा है और उसमें 6 जो फौजी थे वो हलाक हुए हैं। लेकिन एक बार फिर उन्होंने कहा है कि जी ये हादसा था, इनका जो भी नुकसान हो वो हादसा होता है। उसके बाद ये खबर सुने, FBR के एक अफसर से, हम कहते हैं ना तरक्की नहीं हो रही, या FBR के एक अफसर से 50 अरब रुपया बरामद हुआ है। 50 अरब। जर्नैलों के पास कितना होगा? नून लीग, जरदारी, वो जहाज व्याना, हर कोई इधर है, वो व्याना खड़ा है। ये जो खसूसी जहाज होते हैं ना, इनकी चेकिंग मैकिंग नहीं होती, इसमें आप बक्से ले जाएं, जो मर्जी है ले जाएं, खुद इधर है, वो व्याना खड़ा है। क्या लेके गया, कितना माल, क्योंकि आखिर में उन्होंने तो भागना है, आखिर में उन्होंने भागना है। पंजाब में तो वैसे भी हसीना वाजिद की बदरू आई हुई है पंजाब में, यानी वो असदुल्ला खान रिपोर्ट कर रहे थे कि ये सारी सूरत हाल हुई ना, सारी सूरत हाल, ये तेल की कीमतें और ये और वो, तो लेले ने इजलास बुलाया, लेले ने, शहबाज शरीफ ने, और फील्ड मार्शल लाजमी तौर पे, वो सलाद की तरह साथ होते हैं फील्ड मार्शल, वो भी थे। तो 3 वजीर आला आए, एक ये हिंद आई, मुराद अली शाह आया, और वो सरफराज बुगटी आया, सुहेल आफरीदी नहीं आए, मुजम्मिल असलम आए। तो बजाय कोई प्लान देने के, ये तीनों वजीर आला सुहेल आफरीदी के पीछे लग गए, खासकर ये हिंदा। ये इनका IQ लेवल है, ये असदुल्ला खान रिपोर्ट कर रहे थे। तो बहरहाल ये 50 अरब एक FBR के बंदे से निकले हैं जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि एक इंडियन आलिम है, उन्होंने कहा है, बड़ा खूबसूरत बयान दिया है, अहले तशी है, कि जी इजराइल में हर दस्तरखान पे आपकी मां को चबा चबा कर खाया जाता है, टिक्के बना के खाए जाते हैं, और आप इजराइल को जो है ना वो फादरलैंड कह रहे हैं कि वो फादरलैंड है, वहां तो आपकी मां के टिक्के बनाए जाते हैं। बहरहाल हिंदुओं को इससे क्या, उनकी मां के टिक्के बनाए जा, जो ये इतने मुनाफिक हैं, सबसे ज्यादा मां का गोश्त एक्सपोर्ट करते हैं, मेरे ख्याल चोरी छुपे मां को जिबा करते हैं, फिर एक्सपोर्ट भी करते हैं। इससे क्या फर्क पड़ता है? सारा बानो, वन एंड ओनली, आप जानते हैं सारा बानो किस किस्म की हैं। उन्होंने कहा है एक टीवी प्रोग्राम में कि जो पाकिस्तान का आइन है ना, पाकिस्तान का आइन, उसके पहले सफे पे लिखा है जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब फिर आगे सफे आप पलटते जाएं तो वो खाली हैं, और 100% जो है ना सारा बानो का तजिया दुरुस्त है, जबरदस्त है, कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, और आगे जो है ना वो सफे खाली हैं। 4 जर्नैलों का मामला काफी गर्म हो चुका है। ये सबसे पहले खबर ब्रेक की नजम सेठी ने। आप लोग जानते हैं नजम सेठी किसके करीब हैं, किसकी खबरें देते हैं, कि 4 जर्नैल वो अडयाला गए हैं। अब आप मुझे बताएं कि अगर एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी नहीं होती, जनरल आसिफ मुनीर की मर्जी नहीं होती, तो किस तरह जर्नैल मिल सकते हैं इमरान खान को? अच्छा, ये कहा नजम सेठी ने। अब जो तस्दीक की है वो बड़ा अहम बंदा है, वो है हारून रशीद। हारून रशीद ने तस्दीक कर दी है इस बात की
آپ جانتے ہیں کہ ہارون رشید کے جو تعلقات ہیں وہ بہت اوپر لیول کے ہیں، بہت اوپر لیول کے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ ہارون رشید وہ 22 سال تقریباً وہ گہرے دوست رہے عمران خان کے، ابھی بھی ہیں، جمائمہ کے دور سے وہ عمران خان کے جو ہے نا وہ دوست ہیں۔ انہوں نے تصدیق کی ہے، انہوں نے مزید تفصیل کیا بتائی ہے، انہوں نے بتائی ہے کہ 4 جرنیل عمران خان کے پاس گئے ہیں اور انہوں نے عمران خان کو قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ مہربانی کریں کسی حل پہ آئیں، ملک سٹک کر گیا ہے ایک جگہ پر۔ تو خان نے کیا جواب دیا ہے؟ میں نے اپنے انٹرو میں بتایا کہ جنرل عاصم منیر کی نحوست اور اس کلندر کی ہوک، ہماری زبان میں کہتے ہیں دل کی ہوک بھی کہتے ہیں، کہ جس نے بھی چھیڑا، باجوہ دیکھیں، ٹرمپ دیکھیں، جس نے بھی چھیڑا، دھوکہ دیا، پرویز خٹک، محمود خان، گنڈاپور، مروت، اسی طرح ہوا ہے۔ تو ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان نے جواب دیا ہے کہ بس میں نے اپنا معاملہ وہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے، اب میں نے اپنا معاملہ اپنی جماعت پہ بھی نہیں چھوڑا۔ اندازہ کریں کہ وہ شخص کس لیول پہ پہنچ گیا ہے، قرآن کی تفسیر نے اس کو کہاں پہنچا دیا ہے، اور اللہ پر یقین نے اس کو کہاں پہنچا دیا ہے۔ وہ ایک بہت ہی سادہ اور ان پڑھ، وہ ایک مولانا کی تقریر سن رہا تھا جمعے پہ۔ مولانا نے کہا یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا، اس میں اتنی طاقت ہے، اتنی طاقت ہے کہ آپ یہ پڑھ کے دریا کو عبور کر جائیں۔ وہ سادہ دیہاتی بڑا خوش ہوا، کیونکہ وہ بکریاں چرانے جاتا تھا نا، تو رستے میں دریا تھا اور دریا کے اس پار بڑی چراگاہیں تھی زبردست۔ اس نے کہا تو مسئلہ ہی کو نہیں۔ اس نے اگلے دن بسم اللہ الرحمن الرحیم، بکریاں بھی دریا میں، خود بھی دریا میں، اور چل کے اگلی چراگاہ میں پہنچ گیا۔ موٹی تازی بکریاں ادھر کھائی پی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واپس۔ وہ کچھ تو نہیں پڑا، لوگوں کو پتہ چل گیا، مولوی کو پتہ چل گیا، حیران پریشان، وہ جمع ہو گئے۔ اس نے ان کے سامنے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور پار نکل گیا، پھر واپس بھی آ گیا۔ مولوی کہتا ہے، مولوی نے کہا جی میں بھی ٹرائی کرتا ہوں۔ پہلے مولوی نے جو ہے نا ادھر کمر میں رسا ڈالا، پھر ہاتھوں میں رسا ڈالا، پیروں میں، کہ میں اندر داخل ہوتا ہوں، اگر مجھے کچھ ہوا نا تو کھینچ لینا۔ انہوں نے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے پیر رکھا، بڑوم اندر اور ہوتے شروع، بڑی مشکل سے مولوی تھا بھی 2 ٹن کا تیر اشرفی کی طرح، اس کو نکالا۔ یہ تو یقین ہے، وہ سادہ لو یقین کر گیا اور وہ مولوی پہلے رسے باندھنے لگ گیا۔ اور یقین اسی طرح ہوتا ہے، اس بندے کا یقین، انہوں نے کہا جی میں نے معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا، اب پی ٹی آئی جانے اور جرنیل جانے اور جو کچھ ہوتا ہے، میں نے معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا۔ یہ ہارون رشید صاحب نے جو ہے وہ تصدیق کر دی ہے۔ اب رات کو امریکیوں نے 10 افراد کے سر کی کروڑوں ڈالر قیمت لگا دی ہے، کروڑوں ڈالر۔ علی لاریجانی ہے اس میں، یعنی سیکیورٹی کونسل کے جو سربراہ ہیں، یہ بہت پرانے ہیں، علی لاریجانی بہت پرانے ہیں۔ جو ایران کے معاملات سے واقف ہے نا، ان کو پتہ ہوگا کہ علی لاریجانی یہ مشیر ہوا کرتے تھے علی اکبر ہاشمی رفسنجانی کے، بہت پرانے صدر ہیں، فوت ہو گئے ہیں ہاشمی رفسنجانی۔ پھر جو AIEA، یہ جو انٹرنیشنل ایٹامک ادارہ ہے، اس کے ساتھ سارے مذاکرات علی لاریجانی کرتے تھے۔ اب وہ سیکیورٹی کونسل کے سربراہ ہیں۔ یہ اس کے علاوہ سید مجتبی خامنائی حسینی، یہ چیف جسٹس ہو گئے۔ ان کے سروں کی قیمت لگا دی ہے جو ہے نا وہ امریکہ نے۔ اب جو لوگ ہم پہ اعتراض کرتے ہیں نا کہ آپ ایرانیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اعتراض کرتے ہیں
کہ جی وہ شیعہ ہیں وہ یہ ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں، ایک طرف ہے مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، ٹھیک ہے، ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کریں، ایک طرف سروں کی قیمت لگ رہی ہے، پھر ابھی بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، ایک طرف ہے مائی فیوریٹ جنرل، ونڈرفل گائے، ایک طرف سروں کی قیمت لگ رہی ہے، لگا کون رہا ہے؟ امریکہ۔ تو پھر کس کی حمایت کرے بندہ؟ اس بنا پر جنرل عاصم منیر کی حمایت کرے کہ وہ پاکستانی ہیں اور وہ پاکستانی چیف ہیں، اور ایرانیوں کو اس لیے دھتکار دے کہ وہ ایرانی ہیں یا وہ شیعہ ہیں۔ میرا تو ایمان یہ نہیں مانتا، میں روزے کے ساتھ ویلاگ کر رہا ہوں، میں تو ایرانیوں کے ساتھ کھڑا ہوں کہ کمال کمال حیدرم حیدر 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 دنیا کی سب سے بڑی طاقت وہ سروں کی قیمت لگا رہی ہے۔ یہ تو فخر کی بات ہے، غرور کی بات ہے، اتنا قد اونچا کر لو یہ سروں کی قیمت لگانی پڑے۔ اب وہ پاسداران انقلاب کو پیغام بھیج رہے ہیں، سیکیورٹی فورسز کو پیغام بھیج رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں، آپ بغاوت کریں، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا، اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا جائے گا، آپ رجیم چینج کروائیں، بات جہاں پہ آ گئی ہے۔ تو اب آپ خود ڈاٹ کنیکٹنگ کریں نا، میں تو ویسے بھی آپ کو جو ہے نا فوڈ آف تھاٹ دیتا ہوں، سوچنے کا مواد دیتا ہوں، آپ خود فیصلہ کر لیں کہ امہ کے لیے کون بہتر ہوگا، جن کے سروں کی قیمت لگ رہی ہے وہ، یا جو مائی فیوریٹ ہیں۔ اور اب اس بنا پر کہ وہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں، اس بنا پر، یا اس بنا پر کہ صحابہ کے بارے میں ان کے خیالات ہم سے مختلف ہیں۔ میں توہین کرنے والوں کو بالکل نہیں وہ کہہ رہا، جو توہین کرتے ہیں وہ اپنا منہ گندا کرتے ہیں، میں توہین کی بات نہیں کر رہا، اختلاف کی بات کر رہا ہوں۔ توہین کرنے والے جانے اور ان کا رب جانے اور ان کا دل جانے، توہین کرنے والے نہیں، نہ ان کا یہ ڈومین ہے، کیونکہ ہر بندہ وہ آخری عدالت میں پیش ہو چکا ہے۔ بس کس نے پہلا خلیفہ بننا تھا، دوسرا کس نے بننا تھا، تیسرا کس، یہ سارے معاملے تو حل ہی ہو گئے ہوں گے، یہ معاملات تو حل ہی ہو گئے ہوں گے، یعنی خدا تو آلریڈی وہاں پہ ہوں گے، ٹھیک ہے، ہر جگہ پہ ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہیں پہ موجود ہوں گے نا، وہیں پہ، اور سارا معاملہ ان کے سامنے ہوگا کس نے کیا کیا۔ لیکن موجودہ دور میں وہ لڑ رہے ہیں۔ اب رات کو اتنا بڑا حملہ ہوتا ہے جو ہے نا وہ سعودی ایئر بیس پہ، اور وہاں KC-130، یہ آپ اس پہ گوگل پہ دیکھیں گے، یہ بلا ہے، بلا C-130 بہت بڑا جہاز ہے، اور یہ فضا میں ریفیول کرتا ہے جہازوں کو، یعنی یہ قسم کا ٹینک ہے، یہ ٹینکر، آئل ٹینکر ہے۔ یہ 5 تباہ ہوئے ہیں سعودی ایئر بیس پہ۔ پھر سعودی گلہ کرتے ہیں، پھر سعودیز پاکستانیوں کو بلاتے ہیں کہ ہمارا اور آپ کو معاہدہ ہے، پھر درمیان میں حرمین شریفین کو لے آتے ہیں کہ جی آپ ان کا دفاع کریں۔ ان کا دفاع تو اگر خدا نہ خواستہ ان پہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے، لوگ حکومت سے پوچھیں گے ہی نہیں اور پیدل نکل پڑیں گے، گاڑیوں پہ نکل پڑیں گے، ٹرکوں پہ نکل پڑیں گے۔ مجھے پاکستانیوں پہ اتنا یقین ہے، وہ کسی سے پوچھیں گے بھی نہیں۔ تو اسی طرح اگر ان پہ خدا نہ خواستہ خطرہ ہوتا ہے تو پاکستان تو پہلے دن سے گارنٹر ہے کہ ہم کریں گے دفاع، ہم سے جو بھی ہو سکا 25 کروڑ دفاع کریں گے۔ لیکن یہ جو بغیرتیاں ہیں، وہاں پہ جو ہے نا 5 جہاز کھڑے ہیں امریکہ کے، بار بار ایران کہہ رہا ہے کہ ان کو نکالو، بار بار۔ اب یعنی آپ میرے پڑوسی ہیں، میں اور سادہ کر دیتا ہوں، آپ میرے پڑوسی ہیں، آپ کے گھر سے یا آپ کی چھت سے
میرے گھر میں مسلسل اینٹیں ماری جا رہی ہیں جو میرے جو ہے نا بچوں کو بھی نقصان پہنچا رہی ہیں، میری املاک کو بھی نقصان پہنچا رہی ہیں۔ اب میں اس بات پر کہ آپ میرے پڑوسی ہیں، میں چپ کر کے بیٹھا ہوں کہ جی آپ میرے پڑوسی ہیں تو میں بھی کچھ کروں گا جو مجھ سے بن پڑے گا۔ آپ بمباری کروائیں ان جہازوں سے، وہ جہاز ریفیول کریں جہازوں کو، پھر وہاں جا کے مزے سے اتر جائیں اور سور کے جو ہے نا وہ کھائیں، کباب کھائیں، روزوں میں بھی وہ وسکیاں اڑائیں، پھر ایران نے حملہ کرنا ہے۔ سمپل سی بات ہے، سمپل سی بات ہے، ایران نے حملہ کرنا ہے اور رات کو بتا رہے ہیں۔ اب ان کا پروگرام کیا تھا؟ یہ ہے فارگ، یعنی کوئی اسی قسم کا نام ہے کیونکہ فارسی کا نام ہے فارگ جزیرہ، جہاں پہ 90% ایران کی جو تیل ہے اس کی ان آؤٹ ہے، تیل نکلتا بھی ہے، ڈسٹریبیوٹ بھی ہوتا ہے، بہت امپورٹنٹ جزیرہ ہے، بہت امپورٹنٹ۔ اب اس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے تو کیا کرے ایران؟ اس لیے جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ایران کے، مشکل سے نام ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہم سمندر کا جو پانی ہے اس کو لال کر دیں گے اگر جہاں معاملہ آیا تو ایران کیا کرے؟ ہم تو جی ایران کے ساتھ ہیں، سمپل سی بات ہے۔ میں مجھ پہ کوئی مقدمہ بنتا ہے، مجھے پھانسی ہوتی ہے، آپ لوگ اختلاف کرتے ہیں، آپ لوگ کامنٹس میں گالیاں دیتے ہیں، آپ کا ظرف ہے، میں ایران کے ساتھ ہوں۔ ایران اگر شیعہ ہے نا تو وہ دو بڑے پکے سنی ہیں، نتنیاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ پکے سنی ہیں، 11ویں بھی جو ہے نا وہ دیتے ہیں، تو آپ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، میں تو ایرانیوں کے ساتھ ہوں۔ بہرحال جی، انہوں نے حیدر کا نعرہ لگا کر، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا تھا، ایک ہی رات میں امریکہ کو پھکی دی ہے 5 جہازوں کی، اور اب یہ کہیں گے، امریکیوں نے کیا کہنا ہے کہ وہ جو ہے نا ساتھ ایک عربی آ کے بیٹھا، اس نے جو ہے نا بڑا پیشاب کرنے کی کوشش کی، اس نے ایک فائر کیا اور پھر عربی فائر تھا، عربی میزائل تھا، ان سے ان 5 جہازوں کو آگ لگ گئی۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔